الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ پیارے بچوں، کھیلو، سیکھو، بڑھو، پر مل جل کر ایک دوسرے کو مارنا نہیں، اچھے اخلاق سیکھنے، اچھی عادات اپنانی ہے۔ ہاتھ سائڈ پر رکھیں جب کچھ نہ کر رہے ہوں، آپ کی آنکھیں سامنے مرکوز ہوں ٹیچر کی طرف، منہ بند ہو۔ آپ جب بھی چلیں تو باوقار طریقے سے چلیں اور قطار بنائیں۔ کتار بنانے کے لیے جب پانی پینے کے لیے کھڑے ہوں، دھکم پیلنا ہو، جب واش روم جانا ہو، جب کلاس میں داخل ہونا ہو یا باہر نکلنا ہو، تو جب کمرہ جماعت میں داخل ہو رہے ہوں تو سوچیں کہ آپ ایک بڑے سائنسدان ہیں، مستقبل کے ایک مصنف ہیں، آپ بہت زیادہ اہم ہیں، آپ ایک لیڈر بھی بن سکتے ہیں، آپ ایک مفکر ہیں، نئی نئی چیزیں ایجاد کرنے والے ہیں، دوست ہیں، امن پسند ہیں اور عزت کرتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، آپ نے 5 سال بعد اس ملک کا شہری بننا ہے، آپ نے اچھا پاکستانی، اچھا مسلمان، اچھا انسان بننا ہے۔ تو آج ہم جو سبق پڑھیں گے وہ تشدید ہے۔ تشدید کے لیے یہ 3 چھوٹے شوشے جو ہیں یہ لفظ کے اوپر ڈالے جاتے ہیں، اور جس حرف پر تشدید کا نشان ہو اسے 2 دفعہ پڑھا جاتا ہے۔ جیسے اب ہم اس کی مثالیں دیکھتے ہیں، جیسے اماں، تو اماں پہ جب تشدید پڑی ہوتی ہے، جب اس کے ہجے علیحدہ علیحدہ کرتے ہیں تو اس میں 2 دفعہ میم آتی ہے۔ اسی طرح ابا میں با جو ہے وہ 2 دفعہ آتا ہے، اس لیے با کے اوپر، بے کے اوپر تشدید ڈال دیتے ہیں۔ اچھا میں چے کے اوپر تشدید ہوتی ہے کیونکہ چے اچھا میں 2 دفعہ استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح سچا میں 2 دفعہ چے استعمال ہوتا ہے۔ تو آپ نے بھی سچا پکا مسلمان پاکستانی بننا ہے۔ مکہ، ہم حج کرنے مکہ جاتے ہیں تو مکہ کے اوپر بھی قاف کے اوپر تشدید ہے، اور ہمارا دین سچا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ تعالیٰ نے یہ دین ہمارے لیے پسند کیا، دین طریقے کو کہتے ہیں۔ تو اس میں ساری چیزیں آتی ہیں کہ ہم بولتے کیسے ہیں، اٹھتے بیٹھتے کیسے ہیں، ہم معاملات کیسے کرتے ہیں۔ عبادات، نماز پڑھنا تو ایک فریضہ ہے، دل کرے نہ دل کرے پڑھنی ہے، لیکن ہم اللہ کا بھیجا ہوا دین، ہمیں اپنے سوچنا چاہیے اگر ہم مسلمان ہیں ہمیں جھوٹ کیوں بولتے ہیں، جھوٹ چھوڑنا ہے، سچ بولنا ہے، اور تبھی ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ مکہ پیارا شہر ہے، مکہ وہ شہر ہے جہاں پہ سال میں 1 دفعہ بیت اللہ کے گرد طواف کرنے کو، قربانی دینے کو حج کہتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی پیارا گھر ہے، اس لیے شہر ہے کیونکہ اس میں اللہ کا گھر ہے۔ اور بات یہ ہے کہ اس میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن ہم مکہ میں عمرہ اور حج کرنے جاتے ہیں۔ اب یہ ابا جان کتاب پڑھ رہے ہیں تو اس میں ابا کے اوپر تشدید ہے، اماں جان کام کر رہی ہیں تو اماں میں بھی تشدید ہے۔ تو اب یہ کچھ آپ کے سامنے الفاظ ہیں، ان میں سے جہاں پہ تشدید ہے وہ دیکھیں۔ سچے بچے، چنو آنا، ڈبا دینا، رسی پر بندر دوڑا، تو ان کے گرد دائرے لگائیں اور آپ ویڈیو کو یہاں پہ سٹاپ کریں۔ اب ہم آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ آپ نے صحیح پہچانا۔ جی ہاں، بالکل، سچے میں بچے، چنو، ڈبا اور رسی، ان سب پہ تشدید پڑا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔